السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم دوستو اور ناظرین، اس سے پہلے ہم نے یہ جان لیا کہ توحید کیا ہے، توحید کے دلائل کیا ہیں، تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ اللہ رب العالمین کو ایک ماننے کا نام ہی توحید ہے. تو آئیے اب ہم یہ جانتے ہیں کہ الہ کا کیا مفہوم ہے، لفظ الہ کہتے کسے ہیں، اس کے کیا معنی ہیں. الہ قرآن مجید کی روح سے الہ کا مفہوم یہ ہے کہ کوئی ایسی ذات ہو جو تمام حلقے زندگانی میں خود مختار ہو، مطلق کل ہو، رازق ہو اور معبود ہو، یعنی صرف اسی کی عبادت و بندگی کی جائے، یعنی اللہ رب العالمین ہی کی بندگی کی جائے. جو الہ کا لفظ جس پر سوٹ ہوتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین پر ہی ہوتا ہے. کلمہ طیبہ کے لفظ میں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اسی کلمہ طیبہ کے لفظ میں پوشیدگی کا مفہوم بھی پایا جاتا ہے. اس کے معنی وہی ہیں جو ہندو مذہب میں دیوتا، عیسائیت میں گاڈ اور دیگر مذاہب میں خدا کا ہے. یعنی الہ کا مفہوم ہی ہے وہی ہے جو ہندو مذہب میں دیوتا کہتے ہیں یا بھگوان کہتے ہیں یا عیسائیت میں گاڈ کہتے ہیں یا پھر ہم مسلمان میں اللہ یا پھر خدا وغیرہ کہتے ہیں. کلمہ نے بیان کیا کہ الہ ایک ایسی بابرکت ذات ہے جس کا اسم مبارک اللہ ہے، یعنی اس وسیع و عریض کائنات میں سوائے اللہ کے اور کوئی ذات ایسی نہیں جو پوجنے کے لائق ہو. یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ رب العالمین ہی صرف اور صرف عبادت کے لائق ہیں اور اس کے رسول سچے اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں. تم اللہ کے سوا جسے پوج رہے ہو وہ تو محض بت ہیں، اور تم ایک جھوٹ گڑ رہے ہو، وہ تمہیں رزق دینے کا اختیار نہیں رکھتے ہیں. اللہ کے یہاں سے رزق مانگو اور اسی طرح کی عبادت کرو، اس کا شکر ادا کرو، یعنی اللہ رب العالمین ہی کا شکر ادا کیا کرو اور اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے. یعنی ہمیں مرنے کے بعد اللہ رب العالمین ہی کی طرف دوبارہ جانا ہے. اللہ کے سوا کسی دوسرے کو معبود نہ بناؤ، اور رب تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اللہ کی. لا الہ الا اللہ، صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی عبادت کے لائق ہیں اور اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا آپ اپنی رائے ضرور شیئر کریں، اور ہاں اگر آپ اس کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، اس چینل کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لائک بٹن پر کلک ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں. پھر ملتا ہوں اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.